یوں ہی قیامت تک اہل سنت کا آنا جانا لگا رہے گا یوں ہی قیامت تک اہل سنت کا آنا جانا بولیے لگا رہے گا یوں ہی قیامت تک اہل سنت کا آنا جانا یوں ہی قیامت تک اہل سنت کا آنا جانا لگا رہے گا محب آرام اعلی حضرت محب آرام اعلی حضرت بریلی مرکز بنا رہے گا محب آرام اعلی حضرت بریلی مرکز محب آرام اعلی حضرت سبحان اللہ بریلی مرکز نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت مسلک اعلی حضرت مرکز اہل سنت مرکز اہل سنت بستی بستی قریہ قریہ بستی بستی قریہ قریہ کلام حضور گلزار ملت وارث جبہ مولا کائنات جانشین سرکار مسولی علماء اہل سنت نعرہ رسالت سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ قیامت تک اہل سنت واہ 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 سبحان اللہ آنا جانا لگا رہے گا محب آرام اعلی حضرت بریلی مرکز ہما حق ہے حق ہے محب آرام اعلی حضرت بریلی مرکز بنا رہے گا سبحان اللہ رہے گا سبحان اللہ سبحان اللہ جلے ہے ہے واہ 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 کوئی جلے اور کوئی تڑپے کیا بات ہے غرض نہیں ہم کو حاسدوں سے حق ہے حق ہے واہ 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 سے سب واہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کوئی جلے اور کوئی تڑپے غرض نہیں ہم کو سبحان اللہ جس نے کیا ہے اس کی فیکٹری میں نے ہی کھول رکھی ہے مسولی شریف میں حق فرنچائزی دی نہیں ہے اور باٹنا چالو کر دیا ہے حق کلیم کر سکتا ہوں میں اور الحمدللہ اس برانڈ کا نام ہی ہے تاج الشریعہ حق سبحان اللہ ارے یہ گھوڑا تو یہاں موجود ہے جو حسین اعظم کے در کا ہے سبحان اللہ الحمدللہ رب العالمین سن لیں یہ میرا شعر ہوش ٹھکانے آ جائیں گے سبحان اللہ سبحان اللہ فیضان حضور گلزار ملت فیضان حضور گلزار ملت سبحان اللہ سبحان اللہ کوئی چلے اور کوئی تڑپے غرض نہیں ہم کو حاسدوں سے ہمارے قلب و جگر میں زندہ ہمیشہ اختر رضا فیضان حضور تاج الشریعہ سبحان اللہ سبحان اللہ مائک بھی نہیں ہے سبحان اللہ بریلی شریف حضرت حضرت علامہ مختار صاحب تبلہ کا حکم ہے اس شعر کو پھر پڑھا جائے اور حضرت کے اشعار ایسے ہوتے ہیں پھر کیا پھر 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 سبحان اللہ سبحان اللہ سے صاحب بولے مچل کے سبحان کوئی چلے
اور کوئی تڑپے غرض نہیں ہم کو حاسدوں سے ہمارے قلب و جگر میں زندہ ہمیشہ اختر رضا رہے گا بہت خوب بہت خوب سبحان اللہ جگر میں زندہ ہمارے قلب و جگر میں زندہ رہے گا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ارے بابا ابھی دیکھا میں نے یہ شعر مزہ آ جائے گا انشاءاللہ اور الحمدللہ وہ لوگ مر مر کے مر جائیں گے لیکن جو ہے کچھ کر نہیں پائیں گے ہے نا شیر دیکھیں آپ حیات تاج شریعہ میں ہی توجہ حیات تاج شریعہ میں ہی یہ فیصلہ ہو چکا ہے لوگوں علماء کی خاص توجہ حیات تاج شریعہ میں ہی یہ فیصلہ ہو چکا ہے لوگوں سبحان اللہ حیات تاج شریعہ میں ہی یہ فیصلہ ہو چکا ہے لوگوں ہمارا قائد بنے گا اسجد سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 سے صاحب واہ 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 کیا بات واہ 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 حیات تاج شریعہ میں گی یہ فیصلہ ہو چکا ہے لوگوں ہمارا قائد بنے گا اسجد ہمارا قائد بنے گا اسجد ہمارا رہبر سے آ رہے گا ہمارا قائد بنے گا اسجد ہمارا رہبر نعرے رسالت نعرے رسالت عشق محبت عشق محبت عشق محبت عشق محبت بستی بستی کریا کریا بستی بستی کریا کریا فیض کا دریا فیض کا دریا نعرے تکبیر نعرے رسالت سبحان اللہ سبحان اللہ حیات تاج شریعہ میں ہی یہ فیصلہ ہو چکا ہے لوگوں پہلے جس میں حضور قائد ملت ہیں پہلے جس میں حضور قائد ملت ہیں اور دوسرے میں حضور محدث کبیر علامہ ضیاء المصطفیٰ قبلہ مدرسۃ النورانی اللہ تعالیٰ حضرت کی عمر میں بے پناہ برکتیں عطا فرمائے مچل کے کہیں سبحان اللہ حیات تاج شریعہ میں گی یہ فیصلہ ہو چکا ہے لوگوں ہمارا قائد بنے گا اسجد ہمارا قائد بنے گا اسجد ہمارا رہبر سے آ رہے گا ہمارا قائد بنے گا اسجد ہمارا رہبر ہمارا رہبر سے آ رہے گا شیر دیکھ شیر دیکھ شیر دیکھ شیر دیکھ یہ سیکنڈ لاسٹ شیر ہے اس کے بعد مقطع انشاءاللہ خزاں کی زد میں نہ آئے گا یہ چمن کبھی سن لو باغیوں تم انشاءاللہ خزاں کی زد میں نہ آئے گا یہ چمن کبھی سن لو باغیوں تم خزاں کی زد میں نہ آئے گا یہ چمن کبھی
سن لو باغیوں تم امام عشق و وفا کا گلشن امام عشق و وفا کا گلشن صدا یوں ہی بھولتا رہے گا سبحان اللہ عشق و وفا کا گلشن صدا یوں ہی بھولتا رہے گا میرے آرام اعلی حضرت بریلی مرکز توجہ توجہ بریلی مرکز بنا رہے گا مکہ سماعت فرمانے یہ شیر مسولی کا شیر ہے اور اس شیر میں شیر کا تیور نظر آئے سماعت کر لیں بولے مچل گئے سبحان اللہ رضا کے گلزار سے عداوت حق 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 رضا کے گلزار سے عداوت جو رکھ رہے ہیں یہ ان کی قسمت ان کی قسمت یہ ان کی قسمت مقدر کی بات یہ ان کی قسمت سبحان اللہ یہ آپ کے سبحان اللہ مچل کے بولیں سبحان اللہ رضا کے گلزار سے علامت جو رکھ رہے ہیں یہ ان کی قسمت رضا کے گلزار سے علامت جو رکھ رہے ہیں یہ ان کی قسمت رضا کے مسلک کی نشر میں یہ رضا کے مسلک کی نشر میں یہ ڈٹا ہوا ہے ڈٹا رہے گا رضا کے مسلک کی نشر میں یہ ڈٹا ہوا ہے فیضان حضور تاج الشریعہ مسلک اعلی حضرت کلام حضور گلزار ملت سبحان اللہ سبحان اللہ رضا کے گلزار سے عداوت جو رکھ رہے ہیں یہ ان کی قسمت رضا کے مسلک کی نشر میں یہ ٹٹا ہوا ہے رضا کے مسلک کی نشر میں یہ ٹٹا ہوا ہے ڈٹا رہے گا قیامت تک اہل سنت کا آنا جانا لگا رہے گا محو آرام اعلی حضرت بریلی مرکز بریلی مرکز بریلی مرکز بنا رہے گا